सनाए सरकार, मिलके हो सारा जहां, नग़मा सराए सरकार। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान माइला नसीर। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत ईमान की तकमील के लिए शर्त है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से मोहब्बत ईमान वालों का ही शेवा है। और बेशक नबी करीम ख़ातमुल अंबिया मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के बग़ैर ईमान की तकमील मुमकिन ही नहीं। और यकीनन सरकारे दो आलम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जितना भी कहा जाए, लिखा जाए और पढ़ा जाए, हम उनकी अज़मत का हक़ अदा नहीं कर सकते। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र करना, उनकी याद और उनकी मिदहत करना भी बड़ी सादत की बात है। और ये कह सकते हैं कि हम सब के लिए खुशनसीबी की बात है कि हम सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मुंतखब किए गए हैं कि तेरे ज़िक्र की है ये बरकतें, तेरे ज़िक्र की है ये बरकतें, मेरे बिगड़े काम संवर गए। जहाँ तेरी याद हो दिल नशीं, वहाँ रहमतों का नुज़ूल है। सुभान अल्लाह। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करूँगी और प्रोग्राम में मौजूद मेहमान शख्सियात का तारुफ़ करवाती चलूँ। मेरी पहली मेहमान शख्सियत इस प्रोग्राम की जान शान जो यकीनन किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं है, हम सब की बहुत ही प्यारी मोहतरमा ताबिंदा लारी साहिबा। अस्सलामु अलैकुम आपा, खैरियत से हैं आपा? अल्लाह का शुक्र। और तुमने जो इंट्रो दिया, मैं पहले भी पढ़ चुकी हूँ ये शेर कि हम अहले दी हैं, बिल्कुल, हमारा यही अकीदा है। बेशक हम अहले दी हैं, हमारा यही अकीदा है, बग़ैर इश्क़ नबी दीन है ना दुनिया। बिल्कुल, बेशक, सुभान अल्लाह। और नाज़रीन, प्रोग्राम में जो दूसरी मेहमान शख्सियत मौजूद हैं उनका भी तारुफ़ करवाती चलूँ। यकीनन वो भी किसी तारुफ़ की मोहताज नहीं है, हम सब की हर दिल अजीज़ बहुत ही प्यारी मोहतरमा शगुफ्ता इमरान साहिबा। अस्सलामु अलैकुम, खैरियत से बाजी? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और नाज़रीन, मेरी दाएं जानिब जो मेहमान शख्सियात मौजूद हैं, मेहमान सनाख्वा मौजूद हैं, उनका भी तारुफ़ करवाती चलूँ। हमारे साथ तशरीफ़ फ़रमा है अनम फ़िरोज़ी और फ़रा अफ़ज़ल। आप सबको भी खुश आमदीद कहेंगे, इंशाल्लाह आपसे कलाम सुनेंगे। और प्रोग्राम में हमारे साथ ऑडियंस भी शामिल है, इंशाल्लाह उनसे भी हम कलाम सुनेंगे। लेकिन पहले मैं चाहूँगी कि फ़रा अफ़ज़ल आपकी आवाज़ में हम कलाम शामिल करें। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब गुंबद खज़रा पे वो पहली नज़र गई, जब गुंबद खज़रा पे वो पहली नज़र गई, आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई, आँखों के रास्ते मेरे दिल में उतर गई, बरसी थी एक कदर के नहासा गया उधर, बरसी थी इस कदर के नहासा गया उधर, फिर वो बारिश करम मेरे दामा को भर गई। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी आपा फ़रा अफ़ज़ल।
جب گنبد خضرا آواز آپ کی اچھی ہے اور تھوڑی نروس مجھے لگی جب یہ پڑھو نا کہ جب گنبد تم نے بولا نا تو اس کو گم کو ذرا ڈیٹیل میں لے لیا، بدے برا لگا. جب گنبد خضرا پہ وہ، یعنی گنبد ساتھ میں ہوگا تو گنبد ہوگا، ورنہ گم میں آپ نے ایک جگہ لے لی اور بدے آ گئی، وہ غلط تھا. ٹھیک ہے ایک بات. اور پھر آپ کا انترا بہت کمزور تھا. تم بہت یعنی تم نے کوشش کی اس کی طرز کو صحیح لینے کی، لیکن تم تھوڑا نروس ہو گئی. اب تم اس کو دوبارہ جب تم خود سنو گی نا اپنا ریپیٹ میں تو تمہیں اندازہ ہوگا کہ آپ نے تھوڑی سی کمی ہے تیاری میں، ادروائز یو آر گڈ. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. جی شگفتہ باجی کیا کہیں گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ آپ اتنی ڈیٹیل میں بتا دیتی ہیں کہ گنجائش ہی نہیں رہتی، لیکن وہی بات کہ جس جگہ بٹھایا ہے تو وہی بات آپا کی ہی دہراتے ہوئی چلوں گی کہ گنبدیں ایک ساتھ جو اضافت جس کو کہتے ہیں نارملی، آپ نے اس کو تھوڑا سا اضافت نہیں کہیں گے ہم اس کو، اضافت تو زیر کو کہتے ہیں. یہ گنبد کو ساتھ بولنا تھا، گنبد الگ کر دیا آپا. پھر پہلے راستے آپ نے بالکل ٹھیک لیا، اس کے بعد آپ نے را الگ کر دیا، سطح الگ کر دیا، یعنی راستے الگ ہو گیا. بہت ہی پیاری نعت یہ عنبر اشرف کی پڑھی ہوئی نعت ہے جب گنبد خضرا پہ وہ پہلی نظر گئی. دوسری بات آپ نے جب پہلے اچھا میں نے پہلی مرتبہ جو ان سے سنی ہے اور اس نے بڑا خوبصورت پڑھا. پھر آپ سر سے بھی تھوڑا سا نروس وہی والی بات تھی آپ تھی. اور جب آپ نے پہلا مصرع اس کا لیا انترے میں تو آپ اس کو غلط پڑھ گئیں. برسی تھی اس قدر کہ نہا سا گیا ادھر، آپ نے ایک قدر کہا، پھر دوسری بار آپ صحیح لے گئیں. تو وہی بات کہ کوشش کریں کہ آپ نیٹ سے اگر اٹھاتی ہیں تو لازمی اس کو ایک بار کریکشن اس کی کروا لیا کریں، کیونکہ اکثر نیٹ پہ ہم غلط طور پہ لکھ دیا جاتا ہے، ہوتا کچھ ہے لکھ کچھ دیا جاتا ہے، لیکن اوور آل ماشاء اللہ. پروگرام میں ایک اور کلام شامل کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ انم فیروزی آپ ہمیں کون سا کلام سنائیں گے. بسم اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے، میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے، میرا گدا میرا منگتا میرا غلام آئے. خدا کرے کبھی طیبہ سے یہ پیام آئے، خدا کرے کبھی طیبہ سے یہ پیام آئے. غلام زہرا ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں، غلام زہرا ہوں میں تو علی کا نوکر ہوں. ہمیشہ پنج تنی نسبت ہی میرے کام آئے، ہمیشہ پنج تنی نسبت ہی میرے کام آئے. خدا کرے کبھی طیبہ سے یہ پیام آئے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ سبحان اللہ. جی آپ ماشاء اللہ میں آپ کو پہلے بھی سن چکی جی ہوں. ماشاء اللہ. پروگرام میں آپ پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں انشاءاللہ، پھر ہم کامنٹس لیں گے. ناظرین پروگرام میں ایک بریک ہے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے اور دیکھتے رہیے پروگرام ثنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک مرتبہ پھر خوش آمدید کہیں گے پروگرام ثنائے سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں. اور بریک پر جانے سے پہلے ہمیں کلام سنا رہی تھی انم فیروزی، اور آپ سے کامنٹس لیں گے. انم کی ایک تو آواز بہت اچھی ہے ماشاءاللہ. اور انم کو نعت پڑھنے کی سمجھ بہت ہے. دیکھو جو کلام اس نے پڑھا، اب
اس کو ماڈیولیشن کہتے ہیں ہم، جبکہ کہ اس نے 3 حصوں میں تقسیم کیا، میرا گدا، میرا منگتا، میرا غلام آئے. سبحان اللہ. تو گویا سمجھ کے پڑھا نا اس نے وہ کہہ کیا رہی ہے. تو ایک سانس میں جب آپ پڑھتے ہیں وہ رچاؤ نہیں آتا، جب آپ سمجھ کے پڑھتے ہیں، اس کے جگہ لیتے ہیں، تو پھر آپ کو سمجھ میں آتا ہے کہ آپ نے کلام کو سمجھا ہے. تو یہ بہت خوبصورتی ہے نعت پڑھنے کی، اور اللہ کرے کہ آپ کو، میں نے بہت دفعہ سنا ہے، شی از ویری گڈ، اور آپ بہت اچھا پڑھاتے ہیں. شاباش. شگفتہ باجی کیا کہیں گی؟ ماشاءاللہ انم تو کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے، بہت پیارا پڑھنے والی ہیں اور کلام بھی بہت خوب پڑھا. ماشاءاللہ. اللہ تعالیٰ آپ کے پڑھنے میں مزید برکت ہے. پروگرام میں کالر ہے ہمارے ساتھ، لائن پر ہے. السلام علیکم. السلام علیکم، آئلہ باجی میں احمد بات کر رہی ہوں. ایمن جی، وعلیکم السلام. ایمن کلام پیش کریں گی؟ السلام علیکم. السلام علیکم ایمن، آواز آ رہی ہے آپ کو ہماری؟ السلام علیکم آئلہ باجی میں احمد بات کر رہی ہوں کمالیہ. کمالیہ سے. ایمن نعت سنائیے گا. بسم اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. یہ سوچتا ہوں میں کہاں، یہ سوچتا ہوں میں کہاں، سبحان اللہ. نعت نبی کہاں. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. ماشاء اللہ. ایک اور کالر ہے، انہیں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مائلہ پہ کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ عدیلہ محمود حافظ آباد سے بات. عدیلہ محمود جی. عدیلہ نعت سنائیے گا. سیاہکار ہوں آقا، بڑی ندامت ہے. ماشاءاللہ. سبحان اللہ. قسم خدا کی یہ میرا، سبحان اللہ. سبحان اللہ. وقار آپ سے ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ ہی میں اقرا بات کر رہی ہوں تلا گنج سے. اقرا بطول جی. اقرا نعت سنائیں گی؟ جی جی. بسم اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. اور آپ ہی میں ایک بات کہنا چاہتی ہوں کہ میں قاری وحید ظفر قاسمی کی بہت بڑی فین ہوں. ماشاء اللہ. ماشاء اللہ. میرا سلام ان تک ضرور پہنچائیے. بالکل آپ کا سلام پہنچ جائے گا. آپ نعت سنائیے گا. بسم اللہ. جزاک اللہ جزاک اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوئے تھا، سبحان اللہ. ماشاء اللہ. اسی دوسرے ہاتھ سبحان اللہ. روزے کی سبحان اللہ. جالی. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ایک اور کالر ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ فاطمہ بات کر رہی ہوں فیصل آباد سے. فاطمہ فیصل آباد سے. جی فاطمہ کلام سنائیں گی؟ جی جی. بسم اللہ. صلی اللہ علیہ وسلم. ہر وقت تصور میں مدینے کی گلی ہے، اب در بدری ہے نہ غریب سبحان وطنی ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ماشاء اللہ. جی آپا. ایمن تھی کمالیہ سے. یہ سوچتا ہوں میں آج کہاں. تو ایمن نے بڑا کمال ماشاءاللہ. مصرع سنایا. ماشاء اللہ. سبحان ماشاء وہ اللہ. ایک رہ گیا تھا لیکن کمال ہے. ماشاء اللہ. دوسرا بھی ایک ہم سن لے تو اچھا تھا. بہت اچھا پڑھا. ماشاء اللہ. شاباش. اور عدیلہ محمود تھیں حافظ آباد سے. جو انترے سے شروع جی، کیا انہوں بالکل. نے. ہاں اچھی بات ہے. سیاہکار ہوا. وہ اگر اپنا سر ان کو پکڑنا ہے تو اگر ان کو سمجھ میں نہیں آتا نا تو آپ انترا پہلے پڑھیں. انترے سے جب آپ نیچے آئیں گے نا تو آپ کو آپ کا سر مل جائے گا استائی کا. صحیح. بہت اچھا. اور اقرا بطول تھیں تلا گنج سے. کون سا تھا ان کا؟ میں ایک ہاتھ سے دل سنبھالے ہوں. ہاں جو قاری صاحب قاری صاحب کی صاحب فین کا تھی. پڑھا ہوا یہ کہنا چاہیے کہ مشہور عام بالکل. اور خوبصورت
اقبال عظیم کا کلام ہے، بہت زبردست، اچھا پڑھا بہت، اور فاطمہ تھی آپ فیصل آباد سے، ہر وقت تصور بہت اچھا، شاباش، ماشاء بہت اللہ۔ اچھا۔ ناظرین پروگرام میں ایک اور کلام شامل کرتے ہیں اور سنتے ہیں کہ فرح ہمیں کون سا کلام سنا رہی ہے۔ بسم اللہ، صلی اللہ آرام سے علیہ پڑھنا، وسلم۔ بالکل نروس نروس نہیں ہوئیے گا، چلیں جی۔ جب عشق نے رلایا سرکار نے بلایا اور چمکا میرا مقدر میں مدینہ دیکھ آیا، چمکا میرا مقدر میں مدینہ دیکھ آیا، وہاں بھیک مل رہی تھی، خیرات بٹ رہی تھی، اور تھا نور کا سمندر رحمت برس رہی تھی، تھا نور کا سمندر رحمت برس رہی تھی۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ جی آپ فرح افضل، جب عشق نے رلایا۔ بس تم نے ایک ہی شعر پڑھا، استائی پڑھی، انترا نہیں پڑھا؟ آپ انترا نروس ہو رہے ہیں آپ، دونوں دونوں پڑھ نے لیے جی۔ تھے۔ آپ نے اتنا اچھا پڑھا کہ میں تو محو ہو گئی، مجھے پتہ ہی نہیں چلا کہ آپ نے انترا پڑھا کہ استائی پہ، بہت شاباش۔ مائنہ ذرا سی اکا دکا، لیکن یہ کہ تھوڑا سا سانس پہ بلا یا ہے نا، تو یا الگ ہو گیا تھا، تو وہ صرف تمہاری پریکٹس کی بات ہے، مگر بھائی کمال پڑھا، ماشاءاللہ، شاباش۔ یہ بتا دیا کہ نروس نہیں ہو رہی، بالکل یہ بات جی۔ ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا اور اپنے انداز میں آپ نے پڑھا، اور انترا اور استائی چونکہ اس ناز سے میرا پرسنل بہت دلی لگاؤ ہے، یہ بھی عنبر اشرف، یہ انہی کا پڑھا ہوا کلام ہے، آپ نے ایک ہی سر میں پڑھ دیا، ایکچولی ایک ہی ساتھ پڑھ دیا، تھوڑا سا طرز الگ ہے لیکن آپ نے اپنے انداز میں سکون کے ساتھ پڑھ لیا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ ماشاءاللہ، اللہ آپ کو مزید کامیابی عطا۔ ماشاءاللہ، آمین۔ اور پروگرام میں ایک اور کلام شامل کرتے ہیں، انم فیروزی آپ کی آواز میں۔ بسم اللہ، صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم تھے طیبہ کی گلی تھی، ہم تھے طیبہ کی گلی تھی، وہ زمانہ یاد ہے، ہم تھے طیبہ کی گلی تھی، وہ زمانہ یاد ہے، اپنا جانا یاد ہے، ان کا بلانا یاد ہے، جالیوں کو تھام کر آنسو بہانا یاد ہے، جالیوں کو تھام کر آنسو بہانا یاد ہے، ڈوب کر اشکوں میں حال دل سنانا یاد ہے، ڈوب کر اشکوں میں حال دل سنانا یاد ہے، ہم تھے طیبہ کی گلی تھی، وہ زمانہ یاد ہے۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ جی آپ کہنے ایسا رہی نہیں ہے آپ نے، سبحان ماشاءاللہ، ایسا سما باندھ اچھا دیا۔ پڑھا۔ یہ نعت کے دیکھو نا، پوری اس نے منظر کشی کرنا کہ سبحان اللہ۔ جب ہم وہاں تھے، یا ہمیں کیا انترا کیا تھا اس کا؟ ہم تھے طیبہ کی۔ ہاں، جالیوں کے پاس وہ ٹھہراؤ، اور وہ پورا منظر کو آپ نے جس طرح بیان کیا نا،
नात को पढ़ा है, आपने महसूस किया सुभान है, अल्लाह। आपने रटा नहीं है, तो क्या ये बात है। बहुत कमाल। किसी बच्चे या बच्ची को नात पढ़ने में कामयाबी यही है, वो समझे समझ के पढ़े। और उसकी अदायगी। कमाल सुभान पढ़ा, अल्लाह, शाबाश, माशाल्लाह माशाल्लाह। जी शगुफ्ता बाजी क्या कहेंगे? वही बात कि एक तो इनकी सबसे बड़ी जो यहाँ सीखने आती है, उनकी खुश नसीबी ये है कि आपा जैसा उस्ताद मिला। दूसरी बात हकीकत है, क्योंकि हम भी इनके साथ होते हैं, हमारे लिए ही बड़ी बिल्कुल एहसास की बात सीखते है कि हैं हम और आपस सीखना से सीखते हैं, चाहिए। बिल्कुल। दूसरी बात मुझे अनम की ये अच्छी लगी कि कोई स्ट्रेस चेहरे पे नहीं, मुस्कुराकर जो पढ़ रही है ना, वो फील से पढ़ा है माशाल्लाह। फील के साथ जो चेहरे पर एक मुस्कुराहट है, वो हुजूर से मोहब्बत की बेशक। एक दास्तान सुनाती है अपने। तो वो मोहब्बत जो है वो चेहरे से जब नजर आए तो बात ही निराली हो जाती है। अल्लाह आपको मजीद कामयाबियों से नवाजे। अनम बहुत माशाल्लाह बहुत प्यारा पढ़ा, सुभान अल्लाह। नाज़रीन, प्रोग्राम में एक ब्रेक शामिल करते हैं। इंशाल्लाह ब्रेक के बाद हम और कलाम शामिल करेंगे, लेकिन यहाँ छोटा सा ब्रेक है। ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। हमारे साथ रहिए और अपने लबों पर सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र सजाए रखिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर खुशामदीद कहेंगे आपको प्रोग्राम सनाए सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में। और ब्रेक पर जाने से पहले हम कलाम सुन रहे थे फ़रा अफजल से और अनम फ़िरोज़ी से। माशाल्लाह बहुत ही बेहतरीन अंदाज़ में आप लोगों ने कलाम पेश किए, और दुआ है आप लोगों की नहीं कि अल्लाह ताला आपके पढ़ने में मज़ीद बरकत अता फ़रमाए। और जिस तरह माशाल्लाह बढ़ चढ़ कर इस प्रोग्राम में बच्चियाँ और ख़वातीन हिस्सा लेती हैं, तो हमें भी खुशी होती है, क्योंकि ये प्रोग्राम स्पेशली सजाया ही जो है गया है ख़वातीन के लिए, बच्चियों के लिए, ताकि उनकी जो है हम इस्लाह कर सकें, रहनुमाई कर सकें। और हमारे साथ माशाल्लाह आपा इस प्रोग्राम का मुस्तकिल हिस्सा हैं, वो हमारी इस्लाह करती हैं। हमारे लिए इससे बढ़कर यकीनन कोई खुश नसीबी नहीं हो सकती, और नए आने वाले सनाख्वानों के लिए भी इससे बढ़कर कोई खुश नसीबी नहीं है। और ऑडियंस भी हमारे साथ मौजूद है, इंशाल्लाह उनसे हम कलाम सुनते हैं और देखते हैं आज हमें ऑडियंस क्या कलाम सुना रही हैं। पहले शामिल करते हैं बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रामीन जी, रामीन कलाम सुनाएं। आँखों से देखा नहीं है मगर हमने आँखों से देखा नहीं है मगर उनकी तस्वीर इस दिल में मौजूद है, जिसने लाकर कलामे इलाही दिया वो मोहम्मद मदीने में मौजूद है। माशाल्लाह माशाल्लाह। एक और कलाम शामिल करते हैं बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सहरिश जी, सहरिश कलाम से। वो जिसके लिए महफिल कौनैन सजी है, माशाल्लाह। फिरदौस भरी जिसके वसीले से बनी है, वो हाशमी मक्की मदनी उल अरबी है, वो मेरा नबी मेरा नबी मेरा नबी है, वो मेरा नबी है। सैयदा दुआ फातिमा। सैयदा दुआ फातिमा माशाल्लाह। नहीं, आप बच्चे भी आज माशाल्लाह ज़्यादा आए हैं। चलो आ जाओ, चलो शाबाश। बिस्मिल्लाह। एक मैं ही नहीं उन पर कुर्बान ज़माना है, जो रब दो आलम का महबूब यगाना है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। ठंडी हवा रहमतों की चली, ठंडी ठंडी। नाम बता दीजिएगा। सैयदा रमीशा फातिमा। अच्छा, रमीशा फातिमा। ठंडी ठंडी हवा रहमतों की चली, ठंडी ठंडी हवा रहमतों की चली, बन के मौजे करम मुस्तफा आ गए, बन के मौजे करम मुस्तफा आ गए, आ गए मुस्तफा। माशाल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह माशाल्लाह। सुभान अल्लाह। आज पुरजोश बच्चे, माशाल्लाह पुरजोश बच्चे हैं, और माशाल्लाह बच्चों को हम देख रहे हैं बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं माशाल्लाह। फरहत जी, फरहत। मैं मुद्दत से सियासी पर जी रही हूँ, मैं मुद्दत से सियासी पर जी रही हूँ, खुदा कब बुला ले
मुझे अपने घर में खुदा कब बुला ले, मुझे अपने घर में मैं मुद्दत से इस आस पर जी रही। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। एक और कलाम शामिल करते हैं, बिस्मिल्लाह। हिबा नासिर। हिबा नासिर, जी हिबा, नात सुनाइए। छोड़ फिक्र दुनिया की, चल मदीने चलते हैं, मुस्तफ़ा गुलामों की किस्मतें बदलते हैं। माशाल्लाह, माशाल्लाह। इरम शब्बीर, जी इरम, नात सुनाइए। खाक मुझ में कमाल रखा है, खाक मुझ में कमाल रखा है, मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है, मुस्तफ़ा ने संभाल रखा है। माशाल्लाह, माशाल्लाह। अलीज़ा। अलीज़ा लास्ट है हमारे साथ, जी। ज़ोर ऐसा कोई इंतज़ाम हो जाए, सलाम के लिए हाज़िर गुलाम हो जाए। माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। जी आपा क्या कहेंगी? रामीन ने पहले पढ़ा था, हमने आंखों से रामीन देखा भाई नहीं। माशाल्लाह, पिछली दफ़ा मैंने एक बात समझाई थी ना, वो दूसरी लाइन पे जिसने लाकर कलामे इलाही दिया, तो कलामे इलाही माशाल्लाह उसने माशाल्लाह बहुत, वरना आमतौर पे इस तरह पढ़ा जिसने लाकर कलामे, उसके बाद वो माज़ल्लाह इलाही पे आते हैं ना, तो इन्होंने वो बात समझी, शाबाश। और गला भी बिल्कुल सही है। तो आजकल लग रहा है कि अम्मा खाने पीने को आपको खट्टा उट्टा देनी नहीं है। चावल बहुत जी आप सहरिश थी, इनके बाद वो जिसके लिए महफिलें कौन है, छोटी है ये भी, अच्छा पढ़ा बेटा। और दुआ थी, दुआ फातिमा एक में ही नहीं, दुआ फातिमा माशाल्लाह बड़ी छोटी सी है, छोटी है लेकिन अच्छा माशाल्लाह। और रमशा फातिमा थी, ठंडी ठंडी हवा। हाँ रमशा आप भी बहुत, चारों माशाल्लाह छोटी सी हैं, लेकिन सब छोटी में वो एक जैसी आवाजें थी सबकी, और माशाल्लाह सब शौक और ज़ौक़ बहुत नुमाया था, ये बड़ी बात। बिल्कुल माशाल्लाह। और आपा फरहत थी, मैं मुद्दत से इस आस पर जी। बस आपने पढ़ा तो अच्छा, आवाज़ भी आपकी बड़ी जानदार है, लेकिन आप आस कहिए, आप जब पढ़ रही थी ना वो ज़ेर आ रहा था, आप मैं मुद्दत से इस आस, आस को खड़ा कहिए, आपका आ था आस से आ रहा था ना, ये बात सही नहीं। आपा हिबा नासिर थी और छोड़ फिक्र दुनिया की। हाँ सही पढ़ा, थोड़ी जल्दी में थी लेकिन ठीक है, सही है। इरम थे हमारे साथ, खाक मुझ में कमाल रखा। कमाल, बेशक कमाल रखा है, अल्लाह पाक का आपको और नवाजे आवाज़ में भी, आमीन आमीन, पढ़ने में भी। और आखिर में हमारे साथ थी अलीज़ा, हुजूर ऐसा कोई इंतज़ाम हो जाए। हाँ अलीज़ा की आवाज़ भी अच्छी है और अच्छा पढ़ा माशाल्लाह। शगुफ्ता बाजी बच्चे माशाल्लाह ठीक ठाक माशाल्लाह। और आपा यकीनन ये हम सब के लिए भी बड़ी खुशनसीबी की बात है, आरवाई माशाल्लाह प्लेटफॉर्म फराहम कर रहा है, अब तो बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं माशाल्लाह। मुश्किल हो गई है मुझे तो भाई जी कि भाई मैं यहाँ क्या अल्लामा गिरी अपनी जाहिर करूँ, आप ये करें वो करें, आप सब यहाँ पर, लेकिन माशाल्लाह सब आपसे सीख रहे हैं, आप जो इस्लाह करती हैं। इतनी नहीं सीखने के बाद देखो मैं खुद अटकती हूँ कभी लफ्ज़ों पे, कभी मैं बासित भाई से पूछती हूँ, कभी कि भाई ये मैं सहर कहूँ शहर कहूँ, ये विरासत है या वरासत है। बिल्कुल आप कोई कभी भी आप 100% नहीं हो सकते, उम्र के किसी भी हिस्से में। मैं आज भी लफ्ज़ों के मतलब पूछती हूँ, अदायगी कैसे होगी वो पूछती हूँ मैं। बिल्कुल, यकीनन सीखने का अमल कभी भी ख़त्म नहीं होता। शगुफ्ता बाजी आप कुछ कहना चाहेंगी ऑडियंस के लिए? ऑडियंस के लिए तो यही कहूँगी कि ARYQTV ने बहुत पुराने अरसे से ये जो एक ये कह दे दिए से दिया जो जल रहा है, स्पेशली न्यू आने वालों के लिए, तो अल्लाह इसको हमेशा ऐसे ही जलता रखे। और जो नगीने हमारे पास से बन के निकल आते हैं आपा की रहनुमाई के साथ, बाकी जितने सीनियर सनाफा हैं उनकी रहनुमाई के साथ,
تو انشاءاللہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ نیا پار نہ لگے، وہی والی بات ہے. بڑی خوبصورتی سے سب پڑھتے ہیں اور یقیناً سیکھ کے جاتے ہیں. بالکل سیکھتے ہیں، بالکل. اور یقیناً کالرز بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کالرز بھی سیکھتے ہیں. جی بالکل، ہم بالکل سیکھتے یہ تو ہے بالکل. اور یقیناً پروگرام کا فارمیٹ آپ سب جانتے ہیں. اس پروگرام میں جتنی بھی بچیاں آتی ہیں، خواتین آتی ہیں، ان کی اصلاح و رہنمائی کی جاتی ہے اور وہ یہاں سے یقیناً سیکھ کر جاتی ہیں اور پھر اچھے طریقے سے اچھے انداز میں سرکار کی ثنا خوانی بھی معزز ہوتے ہیں. آپ نہ آئیں تو پروگرام ہی نہ ہو. بالکل، یہ پروگرام کی رونقیں ہیں. بالکل، آپ اہم ہیں، کالرز اہم، یہ بات ہے. ناظرین، پروگرام کا وقت اپنے اختتام پر ہے اور میں یہی دعا کروں گی کہ اللہ تعالیٰ تمام ثنا خوانوں کے پڑھنے میں مزید برکت عطا فرمائے اور یہاں پر ماشاءاللہ جتنی بھی بچیاں آتی ہیں، خواتین آتی ہیں، ان سب کے پڑھنے میں برکت عطا فرمائے، ان کی آواز میں اور خوبصورتی اور نکھار پیدا کرے. پروگرام میں موجود تمام مہمان شخصیات کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی، آپ کا، شگفتہ باجی اور تمام آڈینس کا اور آپ مہمانوں کا بھی. انشاءاللہ زندگی رہی، صحت رہی، اگلے ہفتے اگلے پروگرام میں انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیے، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے اور ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے اور اپنے لبوں پر ذکر خیر البشر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجائے رکھیے. اپنی میزبان مائلہ نصیر کو آج کے پروگرام سے اجازت دیجیے. میری جانب سے فی امان اللہ. آخر میں آپ کی آواز میں پروگرام میں کلام شامل کریں. چونکہ شگفتہ ہماری مہمان ہے تو میں کچھ ایک شعر میں پڑھتی ہوں. اعجاز رحمانی کا کلام ہے یہ اور قاری صاحب نے پڑھا ہے، کبھی پڑھا ہوگا لیکن آپ دیکھیں گے آج بھی یہ فٹ ہوتا ہے بالکل. بالکل. زباں پہ صرف ہے دعوے، مثال کوئی نہیں، دیار عشق نبی میں بلال کوئی زباں پہ صرف ہے دعوے. ہمیں کہتے ہیں کہ جی حضور دیکھیے نا، پر آپ دیکھیے شعر کے دیکھیے. ہم حضور سے کہتے ہیں دیکھیں نا، لیکن ہم کیا ہیں دیکھیں. حضور نے تو ہمیں یاد عمر بھر رکھا، حضور نے تو ہمیں یاد عمر بھر رکھا، ہمیں حضور کا لیکن خیال کوئی نہیں، ہمیں حضور کا لیکن خیال کوئی نہیں، دیار عشق نبی میں بلال کوئی نہیں، زباں پہ صرف ہے دعوے. اور یہی حال ہمارا آج کل. مینو شوق مدینے جاون دا، میرے دل وچ حسرت اور نہیں، یہ آقا تیری مرضی ساڈا تے کوئی زور نہیں، میری عقل بھی نہیں، میری شکل بھی نہیں، مینو یار مناون
मैनू यार मनाण दा ढंग भी नहीं, मेरा इश्क भी रूमी वर्गा नहीं, मेरी जामी वर्गी टोर नहीं, ये आका तेरी मर्जी साडा ते कोई जोर नहीं, मैनू शौक